बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ काशिफ महमूद और आज की वीडियो में आपको जुम्मतुल मुबारक का एक मुख्तसर सा अमल बताने जा रहा हूँ। ये डेज़ वज़ाइफ सीरीज़ बेसिकली 40 वज़ाइफ की एक सीरीज़ है और जो बंदा इस सीरीज़ को फॉलो कर लेगा स्टेप बाय स्टेप पहले अमल से लेकर आखिरी अमल तक पाबंदी से कर लेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात आली से यकीन है इंशाअल्लाह उसका बड़े से बड़ा मसला भी हल होगा। कोई भी हाजत हो, कोई भी परेशानी हो, किसी मकसद में भी कामयाबी चाहते हैं, किसी परेशानी से निजात चाहते हैं तो उसके लिए बहुत आसान, बहुत मुख्तसर और बहुत ऑथेंटिक वज़ाइफ का एक सेटअप बनाया गया है जो पिछले 5 साल से बहुत से लोगों को करवाया गया और सैकड़ों नहीं हज़ारों लोगों को करवाया और सबको अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा भी हुआ। अमल की तरतीब की तरफ बढ़ने से पहले मैं अर्ज़ करता चलूँ कि सबसे पहले हम अपने यकीन की दुरुस्तगी कर लें कि हमारे मसाइल को हल करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई हमारा मसला हल नहीं कर सकता। हमारी परेशानियों को दूर करने वाली ज़ात, सेहत बीमारी देने वाली ज़ात, नफ़ा नुकसान पहुँचाने वाली ज़ात, इज़्ज़त ज़िल्लत देने वाली ज़ात, ज़िंदगी मौत देने वाली ज़ात सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारी दुनिया के सारे इंसानों के सारे मसले एक लम्हे में भी हल कर सकते हैं। अल्लाह पाक किसी के मोहताज नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रिश्तों के भी मोहताज नहीं और हर चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कब्ज़ा कुदरत में है। हम जब अल्लाह से मांगते हैं हमारा एक यकीन हो और वो यकीन ये डिपेंड करता है हम मांग किससे रहे हैं। दुनिया के किसी बंदे से हम मांगने जाते हैं, अपने किसी रिश्तेदार से मांगने जाते हैं, हमें पता होता है जैसे मैंने बात करनी है मांगने के लिए इसने आगे से मैं बात कर रहा हूँगा, अपनी परेशानी बता रहा हूँगा और ये बहाने सोच रहा होगा इनकार करने के। फिर इससे अगले स्टेप पे जाएं तो पता चलता है एक बंदा है जो परेशानी में बहुत साथ देता है और लोगों की बहुत मदद करता है। जब आप उसके पास जाते हैं, आपका रिश्तेदार भी नहीं है लेकिन आप इस यकीन के साथ उससे मांगते हैं, आपको पता है कि इसके पास है और ये देता भी है, तो कितने यकीन से मांगते हैं। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम मांगे और हमारा उस बंदे जितना भी यकीन ना हो, हकीकत तो ये है कि हमने दुआ के लिए हाथ उठाए होते हैं और हमारे ज़हन में ये ख़्याल चल रहा होता है पता नहीं ये दुआ कबूल होनी भी है या नहीं, मेरा मसला हल होना भी है या नहीं। अब इस यकीन के साथ जब अमाल करते हैं तो अल्लाह पाक बंदे के गुमान के मुताबिक फ़ैसला फरमाते हैं, फिर मसले हल नहीं हो सकते। मसाइल का हल तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ताल्लुक़ में है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से यकीन से मांगने में है। हदीस मुबारक का मफ़हूम है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं मैं बंदे से उसके गुमान के मुताबिक फ़ैसला करता हूँ। हमारा गुमान हो अल्लाह मैं आपसे मांग रहा हूँ और आप मेरा मसला ज़रूर हल फरमा देंगे, बस यकीन हो, उस यकीन से मांगिए। बेसिक सेटअप की तरफ बढ़ते हैं। अमल की तरतीब में सबसे बेहतर ये है कि मगरिब की नमाज़, जुमेरात के दिन मगरिब की नमाज़ से लेकर जुमा की मगरिब तक, शब जुमा और जुमा का दिन, जुमा का 24 घंटे का जो दिन होता है ये मगरिब से मगरिब तक होता है। तो शब जुमा को भी इस अमल को कर सकते हैं, इशा के बाद रात सोते वक्त अमल कर लें तो भी ठीक है और दिन को भी किसी वक्त करना चाहें तो कर सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। अमल की तरतीब ये है, आपने 2 रकअत नफल हाजत की नीयत से पढ़ने हैं। आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई सख्त अमर पेश आता तो हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी इस्लाम फ़ौरन नमाज की तरफ मुतवज्जे होते। हमारा पहला ध्यान फ़ौरन नमाज की तरफ हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना हो। हमें तो आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि नमक भी चाहिए और जूते का तस्मा भी टूट जाए तो नफल पढ़ के, नमाज़ पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगो। तो 2 रकअत नफल हाजत की नीयत से आपने पढ़ ली, अब मुसल्ले पर बैठे हुए किबला रुख होकर बावुज़ू आपने इस अमल को करना है। अब वज़ाइफ पर हमने यकीन नहीं बनाना। जिस तरह मेडिसिन से शिफा नहीं मिलती, शिफा अल्लाह देते हैं, मेडिसिन तो सुन्नत की नीयत से इस्तेमाल करनी एक सबब है, इसी तरह वज़ाइफ भी सबब हैं। मसला तो अल्लाह हल करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मसला हल करने के लिए वजीफ़ों के मोहताज नहीं हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिस तरह मेडिसिन के बगैर शिफा दे सकते हैं, इसी तरह वज़ाइफ के बगैर हमारा मसला भी हल कर सकते हैं। वज़ाइफ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारने का एक रास्ता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमा रहे हैं उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम इससे मांगो मैं तुम्हें दूंगा। दूसरी जगह फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे प्यारे नाम हैं, बस तुम उन नामों से अल्लाह को पुकारो। अल्लाह ने पुकारने का भी हुक्म दिया और कैसे पुकारना है ये भी बता दिया।
اب اللہ رب العزت کی جس طرح اللہ رب العزت نے فرمایا ویسے اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ سے اللہ رب العزت کو یاد کرنا، اللہ رب العزت کو پکارنا، تو یہ جو وظائف ہیں یہ دستک ہیں۔ بادشاہ کے دروازہ پر دستک ہو اور دروازہ کھل جائے اور آدمی خاموشی سے واپس چلائے تو کتنی بڑی محرومی ہے۔ بہت سے لوگوں کا غلط یقین بن گیا کہ وظیفوں سے مسئلے حل ہوتے ہیں۔ اب وہ وظائف تو کرتے ہیں، وظیفے کرتے ہیں اور اٹھ کے مصلے سے چلے آتے ہیں، ایسے مسئلے حل نہیں ہو سکتے۔ اصل طریقہ تو یہ ہے کہ ہم وظائف کے ذریعے اللہ رب العزت کو پکاریں، اللہ رب العزت سے مانگیں۔ جب اللہ رب العزت کا دروازہ، جو بادشاہ کا دروازہ کھلا ہی رہتا ہے، اور اللہ پاک کو مانگنے والے بہت پسند ہیں، جو جتنا زیادہ مانگتا ہے اللہ رب العزت کا اتنا محبوب بنتا چلا جاتا ہے۔ تو عمل کی ترتیب میں حدیث مبارکہ پر عمل کرتے ہوئے ایک صحابی دعا کر رہے ہیں، آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابی جب تم اللہ رب العزت سے مانگو تو یوں مانگو، اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، اس کے بعد جتنا ہو سکے مجھ پر درود پاک پڑھو، پھر جو چاہو اللہ سے مانگ لو۔ یہ 3 کام حدیث مبارکہ سے ہم لیں گے اور ان کو ہم نے فالو کرنا ہے ان ساری وظائف سیریز میں۔ تو اس عمل کی ترتیب یہ ہوگی، آپ 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کے سارے اسماء مبارکہ، یا رحمان یا اللہ جل جلالہ، یا رحیم یا اللہ جل جلالہ، آپ اس کو موبائل پر ڈاؤن لوڈ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، قرآن پاک کے شروع میں لکھے ہوتے ہیں وہاں سے دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں۔ آپ ان اسماء مبارکہ کو پڑھیے گا، یا رحمان یا اللہ جل جلالہ، یا رحیم یا اللہ جل جلالہ، یا ملک یا اللہ جل جلالہ، یا قدوس یا اللہ جل جلالہ۔ آپ ان اسماء مبارکہ کو پڑھیے گا، آپ کو لذت آئے گی، بڑا سکون اور بہت مزہ ہے اللہ کے نام لینے میں۔ ہمارے بزرگ فرمایا کرتے تھے، حضرت صبح اللہ کا نام لیتا ہوں، شام تک میرے منہ میں مٹھاس رہتی ہے، کیسی محبت ہوگی اللہ رب العزت کے دل میں۔ آپ نے ان سارے اسماء مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، جو بندہ اللہ رب العزت کے سارے اسماء مبارکہ کو پڑھ کر دعا کرتا ہے اس کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ تو یوں سمجھیے کہ وہ اعمال جو آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی سے ہمیں ملتے ہیں اللہ سے مانگنے کے لیے، ان اعمال کو ہم نے اسلامی خبر آسان وظیفہ آفیشیل چینل پر جمع کیا ہے، اور جو بندہ ان اعمال سے مسائل کو حل کروانا چاہے تو بہترین راستہ ہے۔ اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ یہ عمل آپ نے جمعہ کے دن کرنا ہے، رات کو کر لیں، دن کو کر لیں، آپ کی مرضی ہے۔ سورہ کہف کی تلاوت، درود پاک کی کثرت اس دن میں کیجیے گا۔ 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے کے بعد تمام اسماء مبارکہ، اور اس کے بعد آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنا ہو سکے درود پاک، کم از کم مقدار 3 دفعہ ہے۔ درود پاک سامنے شوہر ہے، ان میں سے ان چاروں میں سے کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں تو بھی بہتر ہے، اور اس کے بعد آپ دعا کریں۔ اب دعا کیسے کرنی ہے؟ ہم عمومی طور پہ جو جس طرح آرڈر لگاتے ہیں یا اللہ یہ بھی دے دیں، ایسا نہ ہو۔ ہم اللہ سے مانگیں تو پہلے اللہ رب العزت نے جو احسانات کیے ہیں ان کا شکر ادا کریں۔ پیارے اللہ، آپ کا شکر ہے، آپ نے اولاد کی نعمت سے نوازا، آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، آپ نے مال و دولت سے نوازا، آپ کا شکر ہے، آپ نے گھر کی نعمت عطا فرمائی۔ دیکھیے اللہ رب العزت کی بہت سی نعمتیں ہیں جن کا تو ہمیں اندازہ احساس ہی نہیں ہوتا۔ ہم سانس لیتے ہیں بغیر کسی رکاوٹ کے لیتے ہیں، کتنی بڑی نعمت ہے۔ ہماری زبان پر لعاب بنتا ہے، یہ لعاب اگر بننا بند ہو جائے، پانی کی باٹل ہر وقت پاس ہو اور زبان کو تر کرتے رہیں، کتنی مشقت ہو، یہ کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے۔ ہمارے کاموں کا وقت پہ ہو جانا اللہ کی نعمت ہے، ہمارا وقت پہ کام پر پہنچ جانا اللہ کی نعمت ہے۔ بہت سی چیزیں ہیں، تو 2-4 منٹ تو لازمی، 5 منٹ تو کم از کم جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں جتنی آسانی سے ہو سکے 5 منٹ کم از کم ان نعمتوں کا شکر ادا کیجیے۔ اللہ فرمانے جب تم شکر کرو گے نعمت کو مزید بڑھا دیا جائے گا۔ اب آپ جب 5 منٹ ان نعمتوں کا شکر ادا کر لیجئے، پھر آپ نے دعا یوں کرنی ہے، پیارے اللہ آپ نے اتنے احسانات فرمائے ہیں، ایک احسان اور فرما دیجئے، میرا یہ مسئلہ ہے، میری یہ پریشانی ہے، میری یہ حاجت ہے، اللہ اس کو پورا فرما دیجئے، میرا یہ مسئلہ حل فرما دیجئے، بس اتنا ہی ہے۔ اور جب آپ عمل کر لیں تو آخر میں 3 مرتبہ دعا کے بعد درود پاک لازمی پڑھیے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں، جس دعا کے شروع اور آخر میں درود پاک نہ ہو وہ دعا اللہ رب العزت کے ہاں پہنچتی ہی نہیں۔ بس اتنا ہی عمل ہے، اس وظائف سیریز کو فالو کیجیے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ آپ سب کے سارے مسئلوں کو اپنی رحمت سے حل فرما دے۔ اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، تصویر نہ دیں، جو آپ سے کہتے ہیں آپ پر جادو ہے، نظر بد بندش ہے، سب جھوٹ ہے۔
جو ہے ہمارے اپنے عملوں کا کیا درا ہے اور سارے کسب ہمارے ہیں۔ اللہ فرما رہے ہیں خوش کی طرح پہ جتنا فساد ہے اپنے ہاتھوں کا کیا درا ہے۔ یہ 5 وقت نماز نہ پڑھے اور رزق کا رونا روتا رہے تو پھر جو مرضی کرتا رہے، جتنے چاہے وظیفے کر لے، ساری دنیا کے عامل مل کے بھی اس کا مسئلہ حل کرنا چاہے نہیں کر سکتے، کہ رزق کی تنگی ہے اس بندے کے لیے جو نماز کا اہتمام نہیں کرتا۔ اب جتنے چاہے وظیفے کر لے مسئلے حل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے میں عرض کرتا ہوں جو لوگ وظائف کرتے ہیں ان کے مسئلے حل نہیں ہو رہے، وہ چینج یور لائف کورس واٹس ایپ پر رابطہ کر کے ضرور کریں، نمبر سامنے شو ہو رہا ہے۔ اور بیسیکلی یہ وہ ان اعمال پر مشتمل کورس ہے جو ہماری زندگی میں ہونے چاہیے، اور نہیں ہیں تو ہم پریشان ہیں۔ ان اعمال کو کرتے ہوئے اگر وظائف کر لیں گے تو مہینوں کا مسئلہ دنوں میں اور دنوں کا مسئلہ چند منٹوں میں حل ہو سکتا ہے۔ جو لوگ وظائف کر کر کے تھک گئے ہیں وہ چینج یور لائف کورس کرتے ہوئے ہماری سیریز کو فالو کر لیں، انشاءاللہ بڑے سے بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔